بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ڈاکٹر محمد زید ملک ہوں، اور ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے اعتکاف. اعتکاف کی مشروعیت قرآن و سنت سے ثابت ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، کہ جب آپ لوگ مسجدوں میں اعتکاف کی حالت میں ہوں تو اس دوران اپنی بیویوں سے مخصوص تعلق قائم نہ کریں. حدیث میں آتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت ہے، فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله ثم اعتكف أزواجه من بعده. اس کا مطلب یہ ہے، حضرت عائشہ روایت کرتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری 10 دن اعتکاف فرماتے تھے، اور آپ نے یہ عمل یعنی اعتکاف کا عمل تمام زندگی تمام عمر جاری رکھا. جب آپ اس دنیا سے وصال پا گئے تو آپ کی بیویوں نے، ازواج مطہرات نے، آپ کے بعد اس سنت کو جاری رکھا، آپ کے بعد اعتکاف کیا. اعتکاف کے کچھ آداب ہیں، کچھ شرائط ہیں، اور فوائد تو ہیں ہی. اعتکاف کے آداب کے حوالے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ فرماتی ہیں السنة على المعتكف ألا يعود مريضا ولا يشهد جنازة ولا يمس امرأة ولا يباشرها ولا يخرج لحاجة إلا لما لا بد منه ولا اعتكاف إلا بصوم ولا اعتكاف إلا في مسجد جامع. کہ سنت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ تھی کہ جو معتکف ہے، جو شخص اعتکاف میں ہے، اس پر یہ لازم نہیں ہے کہ وہ کسی مریض کی عیادت کرے یا کسی جنازے میں شرکت کرے، اور اسے اس بات کی بھی اجازت نہیں ہے کہ اپنی بیوی کو چھوئے یا مباشرت کرے، اور یہ اجازت بھی نہیں ہے کہ مسجد سے باہر نکلے الا یہ کہ بہت اشد ضرورت ہو. اور اعتکاف روزے کے بغیر نہیں ہوتا، یہ نہیں کہ انسان مسجد میں اعتکاف بیٹھ جائے اور رمضان کے روزے نہ رکھ رہا ہو، تو روزے بھی رکھے گا اور اعتکاف بھی کرے گا آخری عشرے میں. اور اعتکاف اس مسجد میں ہوگا جس میں جمعے کی نماز ہوتی ہو، تاکہ ایسا نہ ہو کہ جمعے کے لیے اس کو مسجد سے نکلنا پڑے اور کسی اور مسجد میں جانا پڑے، کیونکہ بعض مساجد ایسی ہوتی ہیں جو چھوٹی ہوتی ہیں، وہاں پر جمعہ نہیں ہوتا، جامع مسجد میں جمعہ ہوتا ہے، خاص طور پر عرب ممالک میں ایسا ہوتا ہے. تو ایسی مسجد میں اعتکاف بیٹھے جہاں پر جمعہ بھی ہوتا ہے. تو یہ آداب اعتکاف ہیں. اعتکاف کے فوائد کے حوالے سے جو سب سے بڑی اس کی افادیت ہے وہ یہ ہے کہ اعتکاف انسان کو اللہ کی عبادت پر مرکوز کرتا ہے، اس کی جو توجہ ہے وہ اللہ کی عبادت پر مرکوز ہو جاتی ہے. عام دنوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم مصروف ہوتے ہیں، لوگوں سے تعلقات قائم ہو رہے ہیں، میل ملاقاتیں ہو رہی ہیں، کاروبار ہو رہے ہیں، جابز ہو رہی ہیں، اور اسی دوران ہم اللہ کی عبادت بھی کر رہے ہوتے ہیں، نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، روزے بھی رکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن جو کانسنٹریشن جس کو آپ کہتے ہیں کہ آپ فوکس ہو کے ایک کام کر رہے ہوں، وہ نہیں ہو پاتا. اس کے لیے اعتکاف کی سنت ہے. اعتکاف کے دوران کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں سے کچھ عرصے کے لیے کٹ آف ہو جاتے ہیں، یہ جو تعلقات ہے کچھ عرصے کے لیے یہ ٹوٹ جاتے ہیں، محدود مدت کے لیے ان تعلقات کو ہم تھوڑا سا پس پشت ڈال دیتے ہیں،
اور اللہ سے اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک مصروف زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اپنے کام میں، کاروبار میں، ملازمتوں میں، پڑھائی میں مصروف ہوتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ عبادات بھی کر رہے ہوتے ہیں، نمازیں بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، روزہ بھی رکھ رہے ہوتے ہیں. تو اس میں یہ محسوس کیا جاتا ہے کہ عبادت میں جو کانسنٹریشن ہے، جو مطلوب ہے، وہ نہیں ہو پاتی، ہم فوکس نہیں کر پاتے عبادت پہ. تو یہ جو سنت اعتکاف ہے، یہ ہمیں موقع دیتی ہے، بلکہ اس قابل بناتی ہے کہ ہم عبادت پر اپنی توجہ مرکوز کر سکیں، لوگوں کے ساتھ تعلقات کو کچھ عرصے کے لیے ہم محدود کر دیتے ہیں اور اللہ سے اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اس تعلق پر محنت کرتے ہیں، توجہ دیتے ہیں. تو بنیادی طور پر اعتکاف کی جو افادیت ہے، اہمیت ہے، وہ ہے تزکیہ نفس. انسان اپنا تزکیہ کرتا ہے، اپنا محاسبہ کرتا ہے، اپنا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط کرتا ہے، اور کوشش کرتا ہے کہ اللہ کے جو عبادات ہیں ان پر توجہ زیادہ کی جائے. حدیث میں آتا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب. کہ دیکھو، جسم میں ایک عضو ہے، گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، ٹھیک سے کام کرنے لگتا ہے، تو پورا جسم ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اگر اس میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے تو پورا جسم خراب ہو جاتا ہے، پورے جسم کے جو فنکشنز ہیں، عمل ہے، وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. آپ نے فرمایا کہ وہ گوشت کا جو لوتھڑا ہے یا جو عضو ہے، وہ قلب ہے، ہمارا دل. تو اعتکاف کے دوران ہم اس پر محنت کرتے ہیں، ہمارا دل جو ہمارے خیالات کا، احساسات کا، جذبات کا، ارادوں کا مرکز ہے، اسے ہم پاک کرنے کی، اس کا تزکیہ کرنے کی، جسے تزکیہ نفس کہتے ہیں، اسے پاک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ دل کو جو چیز زنگ آلود کر دیتی ہے، وہ ہے اللہ کی یاد سے غفلت. اور جو ہماری جسمانی ضروریات ہیں، ان میں اپنے آپ کو مگن کر دینا، انہی میں لگ جانا. تو اعتکاف کے دوران کیا ہوتا ہے، ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کی یاد میں مگن ہوتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کے ذریعے، قرآن مجید کی تلاوت سننے کے ذریعے، نماز تراویح ہے، نماز تہجد ہے، خود سے بیٹھ کے تلاوت قرآن کرنا، سمجھ کے پڑھنا، یہ اللہ کی یاد کو مزید بڑھاتی ہے، اور اس سے ہمارا تزکیہ نفس ہوتا ہے، اور دلوں کے اوپر جو زنگ چڑھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ زنگ اترتے ہیں، دل کی طہارت ہوتی ہے، پاکیزگی ہوتی ہے. تو جس طرح روزہ ہمیں کھانے پینے سے روک کر اور دیگر خواہشات سے روک کر ہماری عبادات کا رخ اللہ کی طرف موڑ دیتا ہے، ہماری توجہ کا رخ اللہ کی طرف موڑ دیتا ہے، اسی طرح اعتکاف بھی ہمیں کچھ عرصے کے لیے لوگوں سے، میل ملاقات سے روک کر ہماری توجہ کا رخ اللہ کی طرف موڑ دیتا ہے، اور اللہ سے ہماری لگاؤ، لگن زیادہ ہو جاتی ہے، اس میں اضافہ ہو جاتا ہے. یہ پہلا فائدہ ہے جو سب سے اہم ہے اعتکاف کا. اعتکاف کا جو دوسرا اہم فائدہ ہے، وہ ہے لیلۃ القدر کی تلاش. اعتکاف آخری عشرے میں ہوتا ہے، رمضان المبارک کے، اور یہ عظیم رات جو ہے لیلۃ القدر، یہ بھی آخری عشرے کی طاق راتوں میں آتی ہے. یہ رات 21ویں رمضان کی ہو سکتی ہے، 23ویں کی ہو سکتی ہے، 25ویں کی ہو سکتی ہے، 27ویں کی ہو سکتی ہے، یا پھر 29ویں کی ہو سکتی ہے. تو اس رات کو تلاش کرنا بذات خود ایک عبادت ہے،
کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، آپ کا فرمان ہے، تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان، کہ لیلۃ القدر کو تلاش کرو، رمضان المبارک کی آخری 10 راتوں میں سے جو طاق راتیں ہیں ان میں، تو آپ کے حکم کی بجاوری جو ہے، آپ کے حکم کی جو تعمیل ہے، یہ بذات خود عبادت بن جاتی ہے۔ اعتکاف سے انسان کی جو روحانیت ہے اس میں بھی اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ دن کے دوران انسان روزے سے ہوتا ہے، کھانے پینے میں کمی ہو جاتی ہے، آرام میں کمی ہو جاتی ہے، اور رات کے وقت انسان قرآن مجید کے ساتھ مشغول ہو جاتا ہے، تراویح پڑھتا ہے، قرآن مجید سنتا ہے، یا تہجد پڑھتا ہے، خود قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، نیند میں کمی آ جاتی ہے، اسی طرح مسجد میں جہاں وہ سوتا ہے وہ جگہ آرام دہ نہیں ہوتی، ارد گرد کا جو ماحول ہے اس میں خاموشی نہیں ہوتی، کوئی لوگ آ رہے ہیں، کوئی جا رہے ہیں، کوئی وضو کر رہے ہیں، کسی کا کوئی ملاقاتی آیا ہوا ہے، معتکف کے ساتھ بیٹھا ہوا باتیں کر رہا ہے، تو وہ جو ماحول ہے یا وہ جو جگہ ہے جہاں پر ایک معتکف سوتا ہے رات کے وقت یا کچھ دیر آرام کرتا ہے، تو وہ آرام دہ جگہ نہیں ہوتی، نیند مکمل نہیں ہوتی، اور نیند کی کمی اور کھانے پینے کی کمی انسان کو اس کی روحانیت میں بڑھا دیتی ہے، اضافہ کر دیتی ہے۔ تو یہ اعتکاف کا ایک فائدہ ہے کہ انسان اپنی روحانیت میں بہت بڑھ جاتا ہے، آگے نکل جاتا ہے۔ ایک اور اس کا روحانی فائدہ اعتکاف کا یہ ہے کہ جب انسان مسجد میں 10 دن 10 راتیں رہتا ہے تو مسجد میں اس کا دل لگ جاتا ہے، مسجد سے اسے محبت ہو جاتی ہے، اور یہ عمل یعنی مسجد میں دل کا لگ جانا، یہ عمل بذات خود نجات کا باعث ہے، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سبعۃن یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، امام عادل وشاب نشأ فی عبادۃ اللہ ورجل قلبہ معلق فی المساجد۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ 7 قسم کے لوگ ایسے ہوں گے قیامت کے روز جو اللہ کے سائے تلے ہوں گے، یہ وہ دن ہوگا جب اللہ کے سائے کے علاوہ اور کسی چیز کا سایہ نہیں ہوگا۔ آپ نے پھر یہ 7 قسم کے جو لوگ ہیں یہ گنوائے، سب سے پہلا آپ نے فرمایا عادل حکمران ہے، دوسرا آپ نے فرمایا وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاری ہو، اور تیسرا آپ نے فرمایا کہ وہ شخص جس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہو، جس نے مسجد کے ساتھ اپنا دل لگا لیا ہو۔ حدیث میں 7 قسم کے لوگوں کا ذکر ہے، تو میں باقی جو ہیں 4 رہ گئے ہیں ان کا بھی ذکر کر دیتا ہوں۔ چوتھا آپ نے بتایا کہ وہ 2 شخص جو آپس میں اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں، اللہ کی محبت کی خاطر اکٹھے ہوتے ہیں اور اسی محبت کی خاطر علیحدہ ہوتے ہیں، رجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ۔ 5واں آپ نے بتایا ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ، ایسا شخص کہ جسے کوئی خوبصورت عورت، جو نہ صرف یہ کہ خوبصورت ہے بلکہ کسی اونچے عہدے پر بھی فائز ہے، وہ دعوت گناہ دے اور یہ شخص یوں کہے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، یعنی اس کی دعوت کو ٹھکرا دے۔ اور 6ٹا شخص کون ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، وہ شخص کے جو اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہے، خیرات کرتا ہے، اور اتنے خفیہ طریقے سے کرتا ہے کہ اس کے الٹے ہاتھ کو پتہ نہیں چلتا کہ سیدھے ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے خود بھی نہیں معلوم ہوتا کہ اس نے کیا، کتنی رقم، کتنے پیسے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیے۔ اور 7ویں قسم کے لوگ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
ورجل ذکر اللہ خالیاً ففاضت عینہ، وہ شخص کے تنہائی میں بیٹھے ہوئے اللہ کو یاد کرتا ہے اور اس کی آنکھیں بھر آتی ہیں، یعنی وہ اللہ کے جو احسانات ہیں، اس کی جو نعمتیں ہیں، ان کے بارے میں سوچتا ہے کہ آج کا سارا دن مجھ پر اللہ نے کیا انعام و اکرام کیا، اور پھر وہ سوچتا ہے کہ اس نے اللہ کے ساتھ کیا کیا، اور پھر جب موازنہ کرتا ہے تو شرمندگی ہوتی ہے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ تو یہ سات قسم کے لوگ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز اللہ کے سائے تلے ہوں گے، وہ دن جب اس کے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہوگا، اور اس میں یہ شخص بھی ہے کہ جس کا دل مسجدوں میں اٹکا ہوا ہے، وہ مسجد میں نماز با جماعت پڑھتا ہے، اور یہ جو صفت ہے اعتکاف کے ذریعے بآسانی حاصل کی جا سکتی ہے، مسجد کے ساتھ دل لگانا۔ ایک اور حدیث میں بھی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الملائکۃ تصلی علی احدکم ما دام فی مصلاہ ما لم یحدث اللہم اغفر لہ اللہم ارحمہ، کہ جب تم لوگ مسجدوں میں ہوتے ہو تو فرشتے تمہارے لیے دعائیں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اے اللہ اس کی مغفرت فرما، اے اللہ اس پر رحم فرما، اس وقت تک وہ دعا کرتے رہتے ہیں جب تک آپ وضو سے رہتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے کہ فرشتے ہمارے حق میں اللہ سے دعا کریں۔ ناظرین، اعتکاف کا ایک اور اہم فائدہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی اصلاح کا موقع ملتا ہے۔ مثلا بعض دفعہ ہم بری صحبتوں میں آ کے کئی معاشرتی برائیوں میں پھنس جاتے ہیں، مثلا سگریٹ نوشی ہے، بری صحبتیں ہیں، وقت کا ضائع کرنا ہے، یہ ساری معاشرتی برائیاں ہیں، اور بعض دفعہ ہم ان میں اتنا پھنس جاتے ہیں اپنے دوستوں کی وجہ سے، صحبتوں کی وجہ سے، کہ بعض دفعہ ہم نے سنا کہ نوجوان یہ کہتے ہیں کہ بھائی اس معاشرے میں رہتے ہوئے یا اس سوسائٹی میں رہتے ہوئے یا جن لوگوں کے ساتھ میرا اٹھنا بیٹھنا ہے، جہاں میں کام کرتا ہوں، وہاں جس قسم کے لوگ ہیں، تو میں یہ فلاں برائی تو نہیں چھوڑ سکتا، میرے لیے مشکل ہے یا ناممکن ہے کہ میں اس برائی کو چھوڑ سکوں۔ تو اعتکاف جو ہے وہ ہمیں ان برائیوں کو چھوڑنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ 10 دن کے لیے ہم وہ صحبت چھوڑ دیتے ہیں، وہ کمپنی چھوڑ دیتے ہیں، وہ دوست چھوڑ دیتے ہیں، اور 10 دن تک ہم اللہ سے لو لگا کے اس کی عبادت میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا موقع ہوتا ہے ہمارے لیے کہ کوئی ایسی برائی جو بری صحبت سے ہمارے اندر آئی ہے، معاشرے نے ہمیں دی ہے، اس برائی سے ہم نجات حاصل کر سکیں، چھٹکارا حاصل کر سکیں۔ اس کے بعد اعتکاف کی ایک افادیت اور اہمیت یہ بھی ہے کہ اعتکاف کے دوران اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم تنہائی میں گفتگو کرتے ہیں، عبادت جب ہم اللہ کے ساتھ تنہائی میں کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ کے ساتھ اکیلے ہوتے ہیں، اپنے خالق کے ساتھ، اپنے مالک کے ساتھ۔ تو یہ جو تنہائی ہے اللہ کے ساتھ، یہ ہمیں ہمارا جو تصور عبادت ہے اس کو مزید واضح کرتی ہے، اور ہمارے اندر اللہ کے لیے خلوص پیدا فرماتی ہے۔ ہماری عبادات جو ہوتی ہیں وہ ریاکاری سے، دکھاوے سے پاک ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، خلوص کی نعمت، اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ کے ساتھ مخلص ہو جانا، اپنی تمام عبادات میں اللہ کے لیے خلوص پیدا کرنا، یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے جو اعتکاف کے ذریعے ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اعتکاف ہمیں صبر سکھاتا ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ اعتکاف جہاں پر ہم بیٹھتے ہیں وہاں سونے کی جگہ آرام دہ نہیں ہوتی، وہاں پر خاموشی نہیں ہوتی، آپ ٹھیک سے آرام نہیں کر سکتے، تو ان تکالیف پر آپ صبر کرتے ہیں، یعنی جو گھر جیسا آرام ہے وہ آپ کو ظاہر ہے، اعتکاف کے دوران نہیں ملتا، تو آپ صبر کرتے ہیں، اور صبر ایک بہت بڑا مقام ہے جہاں پر مومنوں کو چاہیے کہ فائز ہوں۔ صبر کے حوالے سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جو صبر کرتے ہیں۔
بلکہ صبر کو نماز کے ساتھ ایک ہی آیت میں بیان کیا گیا. ارشاد ہوا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، کہ اے مومنوں صبر سے اور نماز سے مدد حاصل کرو. پھر فرمایا ان اللہ مع الصابرین، کہ اللہ یقیناً ان لوگوں کے ساتھ ہے جو صبر کرنے والے ہیں. ایک اور مقام پر ارشاد ہوا کہ جو لوگ صبر کرتے ہیں ان کے اجر کی تو کوئی حد و حساب ہی نہیں ہے. سورہ زمر میں ارشاد باری تعالیٰ ہوا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، وہ لوگ جو صابر ہیں جو صبر کرتے ہیں ان کا اجر اتنا دیا جائے گا کہ اس کا کوئی شمار نہیں ہے، اس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے، کوئی حد نہیں ہے. تو ناظرین یہ چند آداب تھے، شرائط تھیں اور فوائد تھے جو اعتکاف کے حوالے سے میں نے عرض کیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں یہ جو سنت ہے، سنت اعتکاف جو ہم دیکھتے ہیں کہ چھوٹتی جا رہی ہے، ہم اپنی مصروفیت کی وجہ سے اس سنت کو ترک کرتے جا رہے ہیں، ہمیں چاہیے کہ اس سنت کی طرف لوٹیں اور اپنی لو اللہ سے لگائیں، کچھ وقت نکالیں، سال میں سے یہ 10 دن ہیں، مسجدوں میں آئیں اور اللہ کے ساتھ تنہائی میں ملاقات کریں، گفتگو کریں، اللہ کا ذکر کریں، اللہ سے ہم کلام ہوں قرآن مجید کی تلاوت کے ذریعے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ کا مطالعہ کریں، آپ کا اتباع کرنے کی نیت سے آپ کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں، اور اپنے آپ کو، اپنے بیوی بچوں کو، اپنے عزیز و اقارب کو، دوستوں کو، ہمسایوں کو ترغیب دیں کہ وہ بھی سنت اعتکاف میں شامل ہوں اور اعتکاف کی نیت کریں، کم از کم اگر اس سال ممکن نہیں ہے تو اگلے سال اعتکاف میں بیٹھنے کا پختہ ارادہ کریں. اللہ تعالی ہمیں اپنی محبت اور معرفت نصیب فرمائے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نصیب فرمائے، آپ کی پیروی نصیب فرمائے اور آپ کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.